जब मेरी माँ की दूसरी शादी हो रही थी तो मैं बहुत रोई। अगरचा उस वक्त मैं छोटी सी थी, लेकिन मुझे याद था कि मेरे सगे वालिद के साथ क्या हुआ था। हुआ यूं कि एक रोज़ वो अपनी ज़मीनों पर गए तो किसी दुश्मन ने इनको गोली मार दी और वो मौके पर ख़त्म हो गए। मेरी माँ का राज कट गया और मैं यतीम हो गई। बाप जिंदा हो तो सभी उसकी औलाद का चाव करते हैं। अब ख़ानदान वाले चाह किया करते, वो मुझे मनहूस कहते। 5 बरस की उम्र में ज़माने की ठोकरों में आ गई। सच है, यतीम का अल्लाह के सिवा कोई नहीं होता। अलीपुर में मेरे बाप की ज़मीनें थीं, मगर इनके बाद सौतेले चचा ने ज़मीन पर कब्जा कर लिया और वो इनके सपूत हमारे खून के प्यासे हो गए। जब इन लोगों ने जीना दूभर कर दिया तो खाला ने माँ की दूसरी शादी अपने देवर अल्लाह बख्श के साथ करा दी ताकि गांव वाले हमको सुकून से रहने दें। जब मैंने 5 जमातें पढ़ लीं तो माँ ने मजीद पढ़ाने की बजाय मुझको घर के कामों में लगा दिया गया। बदकिस्मती से जिस शख्स के साथ माँ की दूसरी शादी हुई वो मुस्तकिल मजाज न था, कभी कमाता और कभी बेकार घर में बैठा रहता। इस तरह गुजारा मुश्किल हो गया और घर का सुकून भी माली परेशानी के सबब जाता रहा। रोज़ के फाकों से तंग आकर माँ मुझे लेकर मामू के पास इनके गांव चली गई। इन दिनों इनकी दूसरी बेटी, जिसका नाम तो साहिब बीबी था, माँ प्यार से साहिबा बुलाती थी। इसे बख्शू अब्बा के पास ही छोड़ दिया क्योंकि ये मेरे सौतेले अब्बा की बेटी थी। मामू के घर हमको किसी ने बेसकून नहीं किया। 2 वक्त की रोटी भी मिल जाती थी, लेकिन साहिबा बहुत याद आती थी। बख्शू अब्बा के घर मैं ही इसको संभालती थी। साहिबा ने अब्बू को बहुत तंग किया और रो रो कर बीमार पड़ गई। तभी अब्बा ने हमको ढूंढने में कोई कसर न छोड़ी, बिलाखिर हमारा सुराग लगा लिया। अब्बा ने मेरी अम्मी से बहुत माफ़ियाँ मांगी और वादा किया कि अब वो ज़रूर कोई ना कोई काम करेंगे और घर में बेकार नहीं बैठे रहेंगे। अब्बा बख्शू कोई काम ना जानते थे, पढ़े लिखे भी न थे। मजबूरन उन्होंने तांगा चलाना शुरू कर दिया और मैं एक तांगे वाले की बेटी कहलाने लगी। हालांकि मेरे हकीकी वालिद जमींदार थे और मेरी माँ ने इनके घर जमींदारी का ऐश देखा था, लेकिन अब तो हमारे बुरे दिन आ चुके थे। एक दिन साहिबा बहुत रो रही थी। अम्मी जान ने मुझे कहा, ज़ारा तुम ज़रा इसे चुप करवा दो। मैंने बहलाया टहलाया झुलाया, मगर वो किसी तरह चुप ना हुई। मैं भी बच्ची थी, इसे चारपाई पर पटक दिया। उन दिनों मेरी उम्र 11 बरस थी। आजकल इतनी उम्र की लड़कियां बाशऊर होती हैं, लेकिन मेरे ज़माने में बच्चे सादा और मासूम होते थे। मुझे भी इतनी समझ न थी। माँ ने बुरा भला कहा और दोबारा हुक्म दिया कि मुन्नी को उठाओ और चुप करवाओ, लेकिन मैंने इनके हुक्म की तामील न की। इस पर माँ मुझे बद्दुआएं देने लगी और घर से बाहर धक्का देकर दरवाज़ा बंद कर दिया। शाम हो रही थी। अम्मी को इतना गुस्सा था कि उन्होंने दरवाज़ा न खोला। मुझको कुत्तों से डर लगता था। बहुत दस्तक दी, मगर अम्मी पर कोई असर न हुआ। मैंने यकीन कर लिया कि अब सारी रात बाहर ही गुजारनी है। ये सोचकर बख्शू अब्बा के तांगे ही में छुप गई और रोते रोते सो गई। जहाँ हम रहते थे, इस गली के बहुत से लड़के ट्यूशन पढ़ने जाते थे। शाम को जब वो ट्यूशन पढ़कर घरों को लौटते, उन्होंने देखा कि एक बच्ची तांगे में सो रही है और इसके रुखसारों पर आंसुओं की लकीरें पड़ी हुई हैं। इनमें से एक लड़का हमजा था। वो एक बड़े जमींदार का बेटा और अमीर खानदान से था। हमजा ने जब मुझे बेखुदी के आलम में तांगे में पड़ा देखा तो इसे तरस आया। इसने मुझे जगाया और कहने लगा, ज़ारा उठो, घर जाओ, शायद तुम खेलते खेलते तांगे में सो गई थी। मैं उठ नहीं रही थी। उठो अभी ज़ारा, इसने मुझको झंझोड़ा। रात का वक्त है, तुम्हारे माँ बाप परेशान होंगे। मैं जागी तो याद आया माँ ने धक्का देकर मुझे घर से निकाला था। तभी परेशान हो गई और रोने लगी। हमजा ने पूछा, क्या तुम्हारी माँ ने मारा है? अच्छा आओ मेरे घर चलो, मेरी माँ तुम्हें घर में छोड़ आएंगी। मैं अपने घर जाने के बजाय उसके साथ चली गई, जहाँ हमजा की माँ और बहनों ने देखते ही कहा, अरे ये तो बख्शू तांगे वाले की बेटी है। बेचारे गरीब लोग हैं, जाने कहाँ से ये खाना बदोशों की तरह आ गए हैं और कैसी जिंदगी गुजार रहे हैं। मेरा नाजुक सा दिल तो पहले ही जख्मी था। ये अल्फाज सुनते ही छलनी हो गया। वो मुझसे तरह तरह के सवालात करने लगे। मैंने अपनी समझ के मुताबिक जवाब दिए तो इनके दिलों पर मेरी मजलूमियत का बहुत असर हुआ। हमजा और उसकी माँ मेरे साथ घर आए और अम्मी के हवाले किया। हमजा की माँ ने अम्मी को हदायत भी की कि आइंदा इस बच्ची को मारना और ना ही शाम के वक्त घर से निकालना। लड़की जात है, इस तरह बच्चियां बुरे हादसे का शिकार भी हो सकती हैं। लेकिन मेरी माँ को कब इतनी समझ थी? वो पढ़ी लिखी तो थी नहीं, हालात की चक्की का ईंधन बनी हुई थी, लिहाजा अपनी बेटियों से भी तंग थी। इन दिनों माँ बहुत चिड़चिड़ी हो गई थी और मैं इनके सलूक से दुखी रहती थी। अब मुझे एक पल घर में चैन न था। अकेले मैं घबराती।
جب ماں سبزی توڑنے کھیتوں میں جاتی اور ابا تانگا لے کر نکل جاتے تو میں صاحبہ کو لے کر حمزہ کے گھر آ جاتی۔ حمزہ کی بہنیں آمنہ اور آئمہ میرا بہت خیال رکھتی تھیں اور حمزہ تو اس قدر پیار سے پیش آتا کہ میں خود کو کوئی شے سمجھنے لگی تھی۔ ان لوگوں کے گھر میں نہ صرف مجھے سکون ملتا بلکہ میری صحت بھی اچھی ہو گئی۔ ملکہ جان جو حمزہ کی امی تھی میرا بہت ساتھ دیتی تھی، مجھے کھانا کھلاتی اور منی کو نہلا کے کپڑے بدلوا دیتی، اسے دودھ دیتی اور چار پائی سے جھولنا باندھ کر سلا دیتی۔ انہوں نے مجھے گھر کا کام سلیقے سے کرنا اور کڑھائی سلائی سکھائی۔ میں ان کے ساتھ رہ کر بہت خوش تھی، میری زندگی ہی بدل گئی تھی۔ پہلی بار احساس ہوا کہ کوئی مجھے چاہتا ہے، لیکن ہمیشہ کی طرح خوشیاں پھر مجھے دھوکہ دے گئیں۔ ماں کو جب پتا چلا کہ یہ لوگ میرا بہت خیال رکھتے ہیں اور میں ان کی محبت میں کھو گئی ہوں تو وہ مجھے لے کر ماموں کے گاؤں سے، جہاں ہم اب رہ رہے تھے، ابا بخشو والے شہر یعنی اپنے سسرالی گھر لوٹ آئیں۔ یہاں واپس آنے کی وجہ یہ تھی کہ وہ مجھے منع کرتی تھیں کہ میں حمزہ کے گھر نہ جایا کروں، ان کے گھر کا کھانا بھی نہ کھایا کروں بلکہ اپنے گھر رہا کروں، مگر میں نہ مانتی تھی کیونکہ اکیلے گھر میں رہنے کی وجہ سے میرا جی گھبراتا تھا۔ اماں جو ہی گھر سے نکلتی میں حمزہ کے یہاں چلی جاتی اور ان کے آنے سے تھوڑی دیر پہلے لوٹ آتی۔ ابا مجھ کو منع نہیں کرتے تھے، کہتے ٹھیک ہے ان کے گھر جایا کرو، اکیلے رہنے سے انسانوں میں رہنا بہتر ہوتا ہے۔ اماں کا خیال تھا کہ یہ لوگ مجھے بہکا دیں گے تو میں کہیں کی نہ رہوں گی۔ وہ ان لوگوں کے احسان تلے دب کر جینا بھی پسند نہ کرتی تھیں۔ محنت و مزدوری بھی اس لیے کرتی تھیں کہ محنت مزدوری کرنا ان کی مجبوری تھی۔ ابا اتنا نہیں کماتے تھے کہ گزارا صحیح طرح سے ہوتا۔ جب میں امی کے ساتھ ابا بخشو کے آبائی گھر آ گئی تو میرا برا حال ہوا۔ حمزہ اور اس کے گھر والوں کو یاد کرتی اور چھپ چھپ کر روتی۔ ایسے ہی 2 سال گزر گئے لیکن ان لوگوں کی یاد میرے دل سے نہ نکل سکی۔ ماں میرے حال سے غافل نہ تھی، تاہم انہوں نے میری اداسی کا کوئی خاص نوٹس نہ لیا۔ ان کو تو اپنے کام کاج اور میری پرورش کی فکر تھی، میرا ہی ایسا حال نہ تھا۔ حمزہ بھی میری خاطر پریشان تھا، وہ اس قدر دل برداشتہ ہوا کہ اپنی پڑھائی چھوڑ دی، جبکہ اس کے والد اسے ڈاکٹر بنانا چاہتے تھے۔ جب ماں نے دیکھا بیٹا پڑھائی سے غفلت برت رہا ہے تو ایک بڑے شہر پڑھنے بھیج دیا اور وہاں ہاسٹل میں داخل کرا دیا۔ حمزہ کا دل وہاں بھی نہ لگا، وہ ان دنوں FSC کر رہا تھا۔ ایک دن وہ اس شہر آ گیا جہاں ہم رہتے تھے، یہاں اس نے ایک سٹور پر ملازمت کر لی۔ یہ خبر ابا نے مجھے دی، اس وقت امی گھر پر موجود نہ تھیں۔ میں بہت خوش ہوئی اور کچھ نہ کچھ خریدنے کے بہانے سٹور پر جانے لگی۔ ابا بھی سٹور پر جاتے تھے، حمزہ ان سے اچھی طرح ملتا تھا اور اپنی طرف سے کچھ اشیاء اور راشن وغیرہ دے دیا کرتا تھا، رقم بھی ان چیزوں کی سٹور کے مالک کو خود ادا کر دیتا۔ ابا بخشو کی آمدنی کم تھی، چوری چھپے نشہ بھی کرنے لگے تھے۔ ان کو اور کیا چاہیے تھا، وہ میرے سٹور پر جانے پر بالکل بھی معترض نہ تھے، بلکہ اماں کو بھی نہ بتاتے کہ میں حمزہ سے ملتی ہوں اور باتیں کرتی ہوں۔ یہ بات کب تک چھپ سکتی تھی؟ ماں کو پتا چلا تو انہوں نے طوفان اٹھا دیا، سٹور کے مالک سے جا کر شکوہ کیا۔ اس نے حمزہ کو سمجھا بجھا کر اس کے گھر بھجوا دیا۔ وہ جب گھر گیا تو خوف زدہ اور غم زدہ تھا۔ بیٹے کو غم زدہ دیکھ کر باپ نے بجائے ڈانٹ ڈپٹ کے اس کی دل جوئی کی اور شرط رکھی کہ اگر وہ دل لگا کر پڑھے گا تو وہ اس کے لیے میرا رشتہ مانگ لیں گے۔ یہ بھی ان کی شرط تھی کہ وہ FSC میں اچھے نمبر لائے گا۔ حمزہ نے وعدہ کر لیا، جی لگا کر محنت کی اور میرٹ بنا لیا۔ سچ کہتے ہیں کہ محبت میں بڑی طاقت ہے، اس نے اسی طاقت سے کام لیا اور شاندار رزلٹ دیا۔ تو اس کے والد اپنی شرط اور وعدے سے مجبور ہو گئے اور وہ اپنی بیوی کے ہمراہ ہمارے گھر حمزہ کے لیے میرا رشتہ طلب کیا۔ حالانکہ فی زمانہ ایسا نہیں ہوتا، لوگ مجھے تانگے والے کی لڑکی کہتے تھے، جبکہ میرا حقیقی باپ تو زمیندار تھا، لیکن قسمت نے مجھے بے آسرا اور یتیم کر دیا تھا۔ بہرحال وہ بڑے لوگ اور اچھے خاندان سے تھے، جبکہ میں ایک تانگے والے کی بیٹی کہلاتی تھی۔ ماں کو تو اس رشتے پر خوش ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ میرے ستیلے چچا کے رویے اور نا انصافی سے ڈسی ہوئی تھی۔ ان کو زمیندار طبقے سے ہی خوف آتا تھا، لہٰذا خوش ہونے کی بجائے انہوں نے نفرت کا اظہار کیا اور حمزہ کے والدین کو رشتہ دینے سے انکار کر دیا۔ وہ لوگ افسردہ ہو کر چلے گئے، میں بھی روتی سسکتی رہ گئی۔ جانے میری ماں کے جی میں کیا تھا، شاید وہ میری شادی اپنے بھائی کے بیٹے سے کرنے کی آرزو مند تھیں، تاہم یہ لوگ شہر میں رہتے تھے اور ہمیں پوچھتے تک نہ تھے۔ کبھی کبھار میری ماں خود اپنے مغرور بھائی اور بھابھی سے ملنے چلی جاتی تھیں۔ حمزہ کے والدین تو اس انکار پر خاموش ہو بیٹھے، مگر حمزہ کا چین قرار لٹ گیا۔ اس کی اب یہی آرزو تھی کہ کسی طرح میں اسے مل جاؤں۔ ایک دن وہ مجھ سے ملا اور کہا کہ تمہاری ماں نے تو انکار کر دیا ہے،
وہ کسی طرح مانتی نہیں، کیوں نہ تم میرے ساتھ میرے گھر آ جاؤ، وہاں ہم شادی کر لیں گے۔ یہ سن کر میں خوف زدہ ہو گئی اور اسے جواب دیا، حمزہ بے شک میری ماں ظالم سہی، میں مگر اپنے غریب والدین کے چہرے پر یہ کالک نہیں مل سکتی کہ گھر سے بھاگ جاؤں۔ دوسری قسط انشاءاللہ کل اپلوڈ کر دی جائے گی۔ ناظرین گرامی، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم مزید اس طرح کی ویڈیوز آپ کے لیے لاتے رہیں۔